درود شریف بڑی محبت نسبت پیار سان سرکار مدینہ دی بلند آواز سان ایک مرتبہ ضرور موکلیا اللہ تعالی پانے فضل و کرم سان ڈہ مرتبہ آواز درود موکلیا اللهم صل على سيدنا محمد للنبي الأمي الطاهر المطهر وعلى آله وسلم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم تمام حمد و ثناء تعریف اللہ پاک لایا ہے جو مالک خالق سنا جے لائق وا جنو شان بے مثال جن شان میں کو شریک ناہی انہی جو ملک انہی جی مخلوق وہی مالک وہی خالق وہی معبود وہی مخبود جن اللہ ساری کائنات کے تحت سرا تا عرش مولا تائیں کن دی امر سان پیدا فرمایو فیضا قدا امرن فانما له کن فیکون اللہ تعالی کنجے بھی پیدا کرن جو ارادو فرمائیں دعا بس ارادے میں یہی حکما کن ہی فیکون واشد ہی پہنی آئے اج بھی اساں جے لائے مالک جو فضل و کرم شامل حال ہی ڈیارو عید جو عید الفطر جو ڈیارو اساں جے لائے حقیقی خوشی جو ڈیارو دنیا جو خوشی ہک طرف یہ خوشی ہر خوشی کان اعلی ہے بالا ہے ان خوشی جو پتو تڑے پوندو تے موت جا مارو ایندا بے وقت میں جڑے کاندھی قبر میں لاہے موٹندا ٹیوں وقت قیامت جو ڈیارو تھیندو اللہ پاک ہر جیوارے کھے جیاریں گے امید تو انہی پہرے وقت میں رب سائیں ہن وقت جی محابے جن رمضان شریف جو ادب رکھتو خوشی جے جہارے نئے سر پانچے قلب متوجہ تھی میٹھے مالک یاد کندے سا
صلوات و سلام پڑھندے عیدگاہ میں پہتا انہن جی سکرات میں زبان کلمے کا نہ بھلن جنہیں قبر میں کاندھی لائے موٹندا اللہ تعالیٰ انہیں بندے سے نئے سر جیاری اور اتھی ویہندو پچھاکن دا دے خبر من ربو کا ماں دینو کا من نبیو کا رب تو جو کر ہوا دین تو جو کر ہوا نبی تو جو کر ہوا ہنے خوشی جے محابے اللہ پاک جو کرم نازل تھندو جواب ورندو منذ رب اللہ ماں دینوں کا دین تو جو کر ہوا کرے مذہب تیاں کرے مسلک تیاں کرے طریقہ تیاں عاشق رسول مٹھے مالک راضی کرنے والو بانو تو دین دل اسلام دین مجھے اسلام آئے تری پوچھا تھی من نبیوں کا نبی تو جو کر ہوا جن دنیا میں دل بھر کے سنا تو کریموں سے محبت رکھی تو محبت نہ چیز کے چیز کندی یا محبت انہی مقام تے پہنچائے جاتے بھی پہنچی کون سکے تو انہیں محبت جے وسیلے نسبت جے وسیلے جواب دین تو محمد رسول اللہ مجھو نبی مجھو پیغمبر محمد اللہ جو رسول اللہ ہی خوشی جو جہار ہوگا دنیا میں بھی اللہ پاک انہیں کے قلبی سکونت آکن دو اجو کے خوشی جے محابے اللہ پاک سکرات میں کلم و نصیب کن دو قبر میں کاندھی پورے موٹن دا اچھے ملاک اتھارے ویہارے انہیں کا سوال جواب کن دا وہ پوری طرح جواب دین دو میدان قیامت جے جہارے اللہ پاک انہیں کے خواریے کھاں بچائیں دو تو تینی خواری جی دعا نبی علیہ السلام پان گھری جا یا دعا اسائیں تہاں جے لائیں سید رسول امام القل پاک واہ ہر غلط خرم پاک واہ ہے پان حضرہ کھنی اکھن میں گوڑا آنے مٹھے مالک کے سرینتا اللہ مغفر لنا قبل الموت اے اللہ اے مجھا مالک مجھے معاف کر موت اگ میں اللہ مغفر لنا قبل الموت ورحمنا عند الموت مجھا اللہ جلے موت جو وقت اچھے موت جا مارو اچھا موت جے مطا پنجھ رحم فرما وری فرمائن تھا ولا تو عذبنا بعد الموت مجا اللہ موت کھاں بعد پنجے عذاب کھاں بچا تیوں عرض یو کندا تو ولا تو عذبنا یوم القیامہ یا اللہ قیامت جے دہاڑے حساب کتاب کھاں بچا چھو تو میٹھا اساں جے پلو میں پائی کرے کا اساں جا پلو خالی لگا پیا ہے صدقے مصطفیٰ جی قیامت جے دہاڑے عاشقن جا پلو رب جے کرم سان مالا مال تھی طبیعت تمام ناخوش ہوئی بیٹھے بیٹھے آرام پہ اچھی ہو اتنا دی طاقت کان ہو جے اچل میں تاخیر تھیو ہی فقیر سبنی کا معافی تو گھرے ارادو تو کچھ ہوئے اگتے گال ہے نا جو پر وقت جے خاطر آیا جو حصو ہن آج لاؤں ہاں جے سامو بیان کے واہے امین جات ان حصے جے محابے اسان جو دلیو حق سا آباد آباد ضرور مالک سائیں سرکار جے کہا ساکے ہدایت کیا فرمائے ہوا نسے ہوا ہے نبی جو حکم نبی جو فرمان
ورائے کان ناہے حضور جو ہر فرمان خدائی فرمان وما ينطق عن الهوى پانجي خواهش پانجي ارادے مطابق مجھو نبی نگل آئیں دعا مگر انہو الا وحی لوا مگر وحی جو کو موکلو اتنا پتمد حضور جو ہر کلام خدائی کلام آئے اعتراض کن ایمان ظاہر آئے تہے جے کے مسئلہ تاں جے سامو فقیر بیان کرے تو کندو رہندو یہ سب خدائی بیان آئے مصطفیٰ پانچے ارادے مطابق نہ کرائیں دعا جی اساں پانچے نفس جے ارادے سا کرائیں تھا یہ سائیں نہ کرائیں دعا وما ينطق عن الهوى مگر ان هو الا وحی الوا وحی جو کو موکلو تو نبی جو ہر کلام وحی جو کلام وحی جو کلام خدائی کلام تو پتو پیو سرکار جو ہر کلام خدائی کلام ولا تحاسبنا يوم القيامه يا الله قیامت جي ڏهاري اسان کي پنهنجي حساب ڪتاب کپجا تا سرڪار مدينه جو فرمايو يا جيڪا دعا گھرون سب اسان جي لاءِ سيدنا آدم عليه السلام کان وٺي تا عيسيٰ عليه السلام تائين جيڪي به پيغمبر ٿي گذريا آهن هر پیغمبر هر نبی قیامت جي ڏهاري ٻڌائيندو خدا کي سڏيندو اخر مان آپ وهائيندو يا دعا گھرندو ته يا الله مونکي معافي ڏي ۽ نبي عليه الصلاة والسلام الله جو پيارو نبي چھا دعا ہوندی اللهم امتی یا اللہ منجی امت جڑے ہی آیت نازل تھی ہے ول سوف یوتی کا رب کا فتردا قریب رب تو جو تو کیندو اترو تو راضی رہندے سرکار مدینہ اتھی بیٹھا ہے بی انہی پانچ امت دے صحابن نے منہ کرے فرمان تھا واللہ ماں محمد کہے اللہ جو قسم جکر ہکڑو مجھو امتی جہنم میں رہ جئیو تو ماں راضی رہا دوستو کیڑی نہ نبی کے تو سانجا تڑپا کیڑی نہ محبت کیڑو نہ پیار آئے قسم کھڑی فرمائے تو تب اللہ جو کرے ہکڑو مجھو امت رہ جئیو جہنم میں تو ماں راضی رہا جڑے نبی علیہ السلام جی اساں سان اڑی محبت اساں دے بتا بھاگوا تے پنجے دل بھر پیارے نبی کے پنجی جان کا ودی کا پیار رکھو پنجے مال دنیا دولت خان پنجی اولاد والدین خان والناس اجمعین جے کے بنسان اساں سبنی کا حضور کا ودی کا پیار رکھو جن کے نبی جی محبت ہاتھ متھے کھڑا سبحان اللہ اج ہن وقت خدا جے ملائکن جو نزول ہن اجتماع جے متھان نزول ملائکن جو صفا بس صفا ملائک بھیجی ریان تا جو آخری صبح ہن آسمان تے پاتیا جیئے تو اساں روئی روئی مٹھے مالک کے بڑھائیوں تھا تیری طرح اوہے ملائکہ اللہ کے عرض کرتا تا یا اللہ یہ اوہ امتا جن غیبت ایمان آندو مجا اللہ اج ان جو دعاؤں قبول کر ان کے پوئتے نہ کر مجا مولا ان جی پارت تھی اج خدا جا ملائک بتو اسانا دعائیں گھری رہا ہے انہی قامت بھی خوشی کانے کا انہی قامت بھی خوشی کانے کا جن جے لائے خدا جا ملائک دعاؤں گھرنے چھا یا دعا قبول نہ پوندی
پر وڈیک دعا مدینے والے سائیں دی ہوندی اللهم يا الله اے الله اے مالک اے خالق اے معبود اے مقصود اے سکے پیدا کرنے والا رزق دینے والا جیان والا موت دینے والا وری جیان والا اساں جا گناہ معاف کرنے والا منجا اللہ اساں کے گناہن دی معافی ملی دعا گرو اساں دی نسبت اساں جو واسطو دار نبی سان آخری دم تائیں قائم ہوئے دائم رہے اللہ تعالی جو ان آیت میں وعدو آئے قد قد تقی بے شک افلح من تزکا او کامیاب ہو او مراد کے پہتو جب وہ پاک تھی باقائی جا گھنا قسمان مفسر انی اللہ پانجے علم مطابق گھڑیوں رائیوں پیش کئیوان پر ودیک راہ کتاب لکھن تھا پیار ایک باقائی وحبی بی پاکائی قسمی تین پاکائی عطائی وہ بھی وہ پاکائی جکہ جم دے جام اخبار میں آئیو کتاب میں آئیو ایندو رہے تھو تو کترا بار اما جے پڑمو جا جمن سان خدا جو ذکر کرنا آیا انہوں نے معصوم بچن نوان جاولن زبان حلے پئی اندر آواز پنے کرے اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو بعض بندہ چوندہ تئیے کیا نو بچو جاوے ہوا اے رب جو ذکر شروع کر دے انہوں نے گھڑی تعلیم ملی کہنے کا قرآن کریم فیصلو کرنے چلی ہوا سیدنا عیسیٰ علیہ السلام خدا جو نبی انہی جو بیان کلام اللہ میں موجودہ گھرن جائن تھی اچانک اللہ جی قدر سان بی بی سائن حاملہ تھی مرد کون ہو جائے بنا مرد جائے بس رب جو ارادو تھی بی بی حاملہ تھی ہوئی بار پیٹے بیجی ہوئی بار چر پر پیدا کئی تمام مائی پریشان تھی پر خیال کے تمہاں کے مرد آہی کو نکو رب جانے تھو پیو ہی بچوں پیٹے میں جب کو تڑپی رہے ہوا ایہو بھی رب جی قدرت جو شان آہے کم نکم جنہیں وقت ولادت جو آئے ہوا بی بی سان شہر کا باہر نکلی ہویا ایک وڈو درخت کا انہیں اٹھاؤں جی بیٹھی آ مالک جی قدرت سان باہر جائیو بارہ کہنجے میں کھیں پانا فرمائے تھی تکو پلیتا یوٹے پو بچے جی جان بسا نہ ہو بچے بچے کے بارہ سانگا ہے لائے کچھ وقت بیٹھی خیال کر دے ہیتے بہنے میں چھاتھ نہیں دو منہ دی گھر ہی مالک جی ذات پاک جو کم ماں تو بنا مرد دے کر خیلے تو نہیں سکے تو پیو جلے گھر آئی آئی حج میں بچو آ یہ عام خبر شہر میں حلی رہی تو بی بی مریم بچو جنیو آ بنا قیش مرد دے شادی نہ کیا مانگ بچے ملیا وہ کہہ رہا ہوں پوچھے بی بی سان شاہ جواب دے اشارہ کرے تھی پجے فرزند دے فاشار تولے قوم کے کاول لگی تب بچے دے اشارہ کرے تھی یعنی کہ کیری خبر ہی شاہ جانے تو جواب دے
انہی بچے ماں سو غصو اچھی ہو نو جاول بچو پانجے ماں جی پاکائی لائے بیان تو کرے قال انی عبداللہ ماں اللہ نایاں اللہ جو بندو آیاں آتانی الکتاب وجعلنی نبی اللہ تعالیٰ مجھے مطا پانجو کتاب انجیل نازل کیوا رب کریم سرجے مطا نبو جو تاج رکھتا ہے معصوم نو جاول بچو گل آئے تھو یا پاکائی وہ بھی پاکائی آئے جمد جام ایڈیو گھنی پاکائی ہوئی امت میں تھی گزیو چھو تو ہی امت شان میں مان میں عزت میں عظمت میں ہر امت کہاں آلائیں بارا ہے از آدم تائیں صلی اللہ علیہ وسلم تائیں جے کے بھی پیغمبر دنیا میں تشریف فرما تھیا ان اللہ جے کا بہ امت ہی ان جو شان بے شک شان آئے پر یہ شان ان امت کا گھٹیا ان امت جو شان ہر امت کا اعلی پتہ ہے تو وڈا خوش نصیب انہی پیغمبر جو امتیاں انہی نبی جو امتیاں ہیں ہر پیغمبر روئیدہ بارائیدہ نفسی ای الفاظ نفسی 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 باجے لائے روئیدہ اساں جو نبی سید رسول امام رسول جو پیغمبر جو بھی امام آ تو اساں جو تے امام آ صحابہ کرام جو تے امام آئے پر ہر پیغمبر جو امام آئے تھی سکے تو انہی خبر خان کے بندہ ناواقف آئیں سیدنا موسیٰ علیہ السلام ساں جنہیں اللہ تعالی ہم کلام تھے ہو ارادو رکھے تھو رب ارنی انظر لیک مجھا مولا مکہ قریب کرے پنو دیدار کرا جوابا لن ترانی موسیٰ تو جسی نہ سکنے تا موسیٰ علیہ السلام دیدار جی گھر رکھی پانا اہین دیدار جی گھر خود خداوند کریم پانا کرا جو کو دیدار محبوب اللہ تعالیٰ جو مجلسائی کریم کہو اکرو مالک جو نبی جے مطا تھیو انہی دیدار جی تمنا خود اللہ پاک پان کئی پان خدا ارادو کرے مصطفیٰ کے دیدار کرے دیدار واری رات جا براک تے سوارا جبریل رفاقت میں آ جن جات موسیٰ علیہ السلام جی قبر اتاں گزر تھو گزر تھیو سائیں جن حقیقت کے گجھو رکھو جن معراج کرے موٹی آیا تو فرمائن تھا تو اسا موسیٰ علیہ السلام کے قبر میں ڈٹھو اسا جو ساری ہلندی رہے پئی موسیٰ قبر میں نماز پڑھے صرف سجود ہو رکوع کے قیام کے ماں اکھن ساری سی رہے ہو یہ سب ہی معاملات پورا کرے جنہیں محبت سائیں جن بیت المقدس تشریف تھیا ہے جبریل علیہ السلام یا رسول اللہ ہر پیغمبر جو صفائن مسلح جی جا خالیہ اجو تہاں امام ہو باقی سب مقتدی ہے مجھو سائیں اللہ جو حکم موجب مسلطے بیٹھ ہوا اج انبیاء علیہ السلام ارواحن میں ہویا پر انسانی صورت میں خدا انہیں کے بنائے انہیں صفحہ میں بیہاری ہوا ہے تا نبی علیہ السلام پیغمبران جو بھی امام آئے میرا جواری رات جکا نماز تھی آئے انہی رات میں امامت مدینہ والے سائیں جی آئے مقتدی انبیاء علیہ السلام ہے تو مجھو سائیں سید رسول امام الکل آئے چاہو ہاتھ کنے چاہو سید رسول امام الکل آئے سبین جو سید سید دی منائے سردار ہر قوم جو ہر شہ جو مصطفیٰ سردار
امام الكل سبني جو امام آهي جو هك نبی جو امام تھو تا ان جي امت بھی نبی جي مقتدی بڑھ جي تا اللہ تعالیٰ فرمائے تو قد افلح من تزکا او چھٹو او ناجی تھو او آزاد تھو جو کو پاک تھو دعا کیو تو خدا سکے پاکا ہی نصیب کرنا پاکا ہی نسبت تیا پاکا ہی توسل تیا پاکا ہی واسطے تیا پاکا ہی پیار سائے جن دی نسبت مدینہ والے سائیں سا صحیح آئے وہ پیرن کھوڑی متھے دائیں پاک ہی پاک ایو کرم ذات تے نہ ہے ایو کرم کے دنیا دار تے نہ ہے ایو کرم کے پیری میری تے نہ ہے ایو کرم محبوب جی محبت ہے نسبت ہے جڑے بلال کے خبر پیا نبی علیہ السلام جا اچن جی جو فرمائے رہا ہے ہدایت کر رہا ہے وہ خبر آپ پہتی ہوں خیال کے توجہ جسا اکھر سا چھا تو فرمائے چھا تو بدھائے جنہ بلال بندلو کریں سرکاج خدمت میں پہتو نظر بلال دی جنہ پہلے دفعے سرکاج پاک چہرے رخ انور تے پہتی دعاں کرے کی ہوش نہ ہے یہ موسیٰ علیہ السلام خر موسیٰ کلام بدھنے بے ہوش تھی ہو ایڑی طرح بلال بے ہوش تھی ہو تیرے ہوش آئے ہوا خدمت میں بیٹھ ہوا سرکار جی کالیم بدھے تھو ایمان وانا ہے سائیں کل میں جی تلقی نہ کئی کھڑو وقت بیٹھو عرض تو کرے یا رسول اللہ فدا کا ابی و امی تھوڑو کم آ تھی اٹا تھو فرمان تا بلال بھنی اتھو پر کلمے کے اظہار نہ کجے کلمے کے اظہار نہ کجے یا رسول اللہ کلمہ بابا سکھا رہوا منو کو تھا فرمان تا بلال مشرکن جو زور آ کلمہ بدھن دا نفرت پیدا تھی دی مطان تو کہ دکھ جائے ماں صحیح نہ سکھا دی دوستو آسانی تقریب نبی صحیح نہ تو صحیح سکھی رکھی یا تقریب نبی علیہ السلام تھے پار فرما ون بلال حکم موجب حضور کا موقع آئے نکتو آ ہکڑی گھٹی کشری بھی بھی میں پاتو تسام ہو مشرکن جو ٹولو بٹھو آ ہیروں سرکار جی منو تھی تو کلمے کے اظہار نہ کرے نظر انہیں مشرکن دے پہتی زبان میں کلم مشرکن تھی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ انہیں کلمہ شروع کیا مشرک چڑی ہو تھیا ہاں ایدو زور ایدی طاقت جو اسانجے ساما پانجے نبی جو کلمہ پڑھے تھو متھوں پڑھتے جی پیا لوہ لوہان تھیو پری پیو خون وہے تھو دیر کا مات ہوش آئے ہو اتھے ہو آئے ہو وہی بے اٹھولو مشرکن جو سامو آئے ہو انہیں کلمہ شروع کیا ایدی تکلیف پاتی یا جو صاحب نے تو کھنی سکے ان جو مال کو جائیں خرید کیو اوہ آئے ہو بلال ماں تو جو مالک ہاں ماں تو کہ خریدہ کے ہوا انہیں کلمہ کے بسار آخری حالت تو انہیں آدم لکھی رہی دی دعا کرتے ہوئے تو سر ہونے تو انہیں کلمہ کے معنی سے یہ محبتہ یہ نسبتہ یہ محبتہ شرک خدا اساں کے بیر عشق نبی جو عطا کرے آمین چاہو آمین چاہو یا دردواری دعا ہے یا اللہ اساج ملک پاکستان میں نا تمام عالم اسلام میں نظام مصطفیٰ اساں کے بیو نظام نہ کھپے کھپے مدینہ والے سائیں جو نظام کھپے سبھی چ
جو آمین ادفنی جو آمین ثم آمین بجاہ سید المرسلین رحمت للعالمین ہن جو مالک ہن کے سمجھائے تھو ہن جو ہی جواب ہے دیر خواج اتھی بیٹھو پندرو کرے وری خدمت میں موٹی آیو پان کریم جن انی وقت خیال کیو تو زہر جی نماز جو وقت آ اذان جا رہا ہوں پو نماز تھے پان سرکار چہری طرف نہاریو فرمایو این بلال بلال کتھے آ حاضر تو خدمت میں بلال مجھا سائیں اذان دے حاضر مجھا بٹھا کاتے بھی دیا اذان فرما تو بیت اللہ جے متھوں بھی شرن نا جائزا اج تائی کئی کھے طاقت کانے تکے بے وقت جے حاکم مسلمان بیت اللہ جے متھوں کر کے بیہار موزن کے اذان لے رہی آئے نا جائزا پر حضور علیہ السلام جو کما خدا ہی کما خدا جی حکم سا وما ینتقو ان الہوا پانچے ارادے مطابق پانچے خواہش مطابق میں جو نبی نہ کہیں دعا مگر جو فرمان مجھے نبی جو آ وہی جو آ یہ وہی جو نہ ہے مالا اوہ بلال حکم موجب بدلا چھتے چڑھیں جلے متھے بیٹھو آ خیال کندے بلال مدینہ المنورہ میں ہوئے تو اذان آ رہے وقت تو جو مہو بیت اللہ رہے ہاں خود سرکار تو کہ پانچے حکم ساں بیت اللہ بیت اللہ متھوں بیہا رہے ہوا ہاں کارے مہو کرے بانگ چلے بیٹھے بیٹھے دیر تھی ہوئی پان سرکار پچندہ بلال ایڈی دیر شوقی تھی مجھا سائیں اللہ پاک تاجے مثلا کرم فرمایا اللہ پاک تاجے علم غیب جو عطا کروا مجھا مٹھا محبوب مدینہ طیبہ میں ہم اذان آرے وقت مہو بیت اللہ رے خجتا خدا جے بیت مطا بیہارے بانک تھا جا رہے ہو آنے کارے مہو کرے اذان چوان تو مجھے سائیں رخے انور کے پھیرائے بلال لے کہو حکم فرماد بلال اسانے مہو کرے بانک تھا شان ہے وقت ہوں جو ایک بلال جی ہوں جو پاک چہرہ مدینہ جی مور جو ہوں جو امیدہ کام جدہارے یہ چیرہ توکہ نصیب تھی جو اور امت پانچے نبی سنگد ہوں دی تو بھی پانچے نبی سنگد ہوں دے عاشقان جو حتوں دو مجھے کریم جی پاک دامن ہوں ایک پاک آئی وحبی جمد جام بی پاک آئی ویرس بیٹھ جاؤ ویرس ایک پاکائی وابی بی پاکائی قسمی کمت موقوف کمت موقوف وڈو تھو سمجھائی اللہ جے کرم سا گناہ کو پان کے بچائیں ساری زندگی گناہ کو بچائیں دو آئے ہو آخر موت بھی اللہ جی موت بھی آئے ہو یا پاکائی قسمی کہیں پاکائی عطائی عطائی کتھوں ملے یا پاکائی پیر کامل کامل دیا یا پاکائی پیر کامل کامل دیا ہے ریس سبب آئین پاکائی جا پیری پاکائی وابی بی پاکائی قسمی تین پاکائی عطائی یہ کا عطا تھی یا کہ کامل الرحمن قرآن الرحمن فسعل بہی خبیرہ رحمان جی خبر با خبر کا پوچھو تاکہ اللہ جی شان جو پتو نپان دو یہ کہیں گھرو تو مالک جی شان جی خبر پہ تو کہیں با خبر ساوئیو با خبر تیرن خدا جا پیارا بانا ہے چار طریقہ ہیں طریقہ قادری نقشبندی چشتی سہروردی
قائم طریقے میں قدم رکھی انہیں کامل سامواستو رکھی اللہ لعنی کو کہ سبق سکھا جا سکھو یا پاکہ یا تاریہ الحمدللہ سنن جماعت میں یہ پاکہ جو چچٹو حلی رہے ہوا ہے اج ہن وقت کانجو رخو کاڈیا کانجو رخو کاڈیا پر آس کان دے دل رخو مدینہ آئے اساں جا مذہب مدینہ آ ایمان مدینہ آ سٹ مدینہ آ محبت مدینہ آ پیار میں مدینہ آ سبحان اللہ اساں جی آخرت بچا مدینہ آئے وڈو کئی بڑے شہرن میں نظر پوندی راہ جے وقت میں بطن تے او مزو نہیں دو پر خدا جو قسم ساری تے سار ہیں عاشق جاز تے یا کہیں بھی ساری تے روشنی نظر اچے تھی پچھن لگے تھو او ویہن وارو تے ہی روشنی کا تھو جیا تے درد بھئی داں کرے چوے تو ڈائیور تے آزا مدینہ خدا مدینہ خدا جانے انہی چونہ سا اوہا سکت ہے تھی تو داہوں نکلی ہوئے تھے مدینہ مدینہ انہی شہر میں نبی کریم جو قیام نبی کریم جو قیام جن کے نصیب چھو لکھ لکھ مبارک انہیں رکھے آئے ہیں یہ قیام کو سائیں جو معمولی نہ ہے مبارک انہیں رکھے آئے لیکن سکر رکھے ہیں اندر تکے آئے وہ تو چاری پلوں پنجا بھرے موٹر دا مدینے میں ہر درد جی دوا ہے ہر ارادو نے خدا پورو کرے تو مدینے میں ونجن واروں کڑے خالی نہ تو موٹے خالی ونجن تو بھر جی موٹے کہو سبحان اللہ کہو سبحان اللہ میرا نبی ہمارا نبی یہاں کا نبی قبر کا نبی تو عشر کا نبی دوستو پہلے ہوں آج عرض کرے چکو وقت میں تاخیر سوا ان سب پجے کرے نا چون سوا دیر کی ہوئی آئے دعا گھراؤں سرا رب کریم اوہاں جو خادر قبول فرمائے مالک سائیں اجو سائیں کہ محروم نہ کرے اجو قبولت جو وقت آئے خدا جے کرم جو وقت آئے مٹھے مالک جی عطا جو وقت آئے اجو عطا در عطا حلی رہی آئے خدا جو کرم شامل حال تھی رہے آئے تو مٹھے مالک کو وٹھی رہے ہوا مالک تو کھے نہیں رہا واللہ موتی حدیثہ واللہ موتی وانا قاسم خدا جی مجھے متا آتا ہے میں انہی کا تقسیم کیا تو ونڈیاں تو ورانیاں تو پیو آج اللہ پاک نبی علیہ السلام دے متا پاجی آتا آنے جو دل میں بھرے تو پیو ماں بس آنے انہی کے ونڈے ورائے پاجی امت کے بخشے تو پیو یہ ونڈ انہوں کے ملندو جن جی دل میں سچی نبی کریم جی محبت آئے دوستو حضور قاسم ونڈی نرا ورائی نرا دین نرا تقسیم کندر آئے اجوا تقسیم جکا تھی رہیا انہوں کے ملندی جن جی دل میں عشق نبی محبت نبی یہ محبت کا معمولی نہ ہے دنیا جو صحبتوں دنیا جو محبتوں کٹھے کرے یہ سب ایک طرف یار جی محبت ہر محبت کا عالی ہے جائے محبت جے کرے پلی جے کہ خدا پاک کرے تو سنجھے کہ خدا آسود کرے تو مولد دل کہ خدا زندہ کرے تو انہیں محبت جری کا محبت آہی کان خان پانچ دل برسان پیار رکھو محبت رکھو انجھے فرمان دے ہلو جو فرمان مصطفیٰ جو تانجھے کرن دے پہچے انجھے کہ انہیں سانجھو جہیں پانچے بچے کے اور ہمیں سانجھو آئے تمام دل خوشا اجو حقیقی عید جو جہار ہوا حقیقی خوشی جو جہار ہوا یہ وہاں خوشی
جيڪا سقرات ۾ توکي ساٿ ڏيندي اها خوشي آهي جيڪا قبر ۾ توکي ساٿ ڏيندي هي اها خوشي آهي جيڪا حشر ۾ توکي ساٿ ڏيندي تنهنجو هٿ هوندو منهنجي دلبر جي پاڪ دامن هوندي پاڻ فرمان ٿا دنيا ۾ جنهن کي جنهن سان محبت قيامت ڏياري اهو ان سان گڏ جي هن دنيا ۾ تنهنجي دلبر سان محبت آهي ته سرڪار کان پري نه ويندي نبی کریم جا آغوش میں ہوندے سرکار جے بھاکڑ میں ہوندے نظر میں ہوندے دعا کرو تو خدا اساں کے دنیا میں بھی یار کو پرے نہ کرے اتے بھی پرے نہ کرے اساں بیکارن جو ہتھ ہو جائے مجھے دل بھر جی پاک دمر کچھ نہ ہے دنیا میں یار کچھ نہ ہے ہر شے فنا ہے ابو ہو اما وئی ڈاڈو ہو چاچو ہو سوٹ ہو ماسات ہو عزیز ویا قریب ویا دوست ویا بیٹھا سائیں یہ دنیا فنا جو جہان ہے بقا جو جہان اگتے ہے جو مانو اچے تو انسان وجن جلا اچے تو جو ویو تو وری موٹی نہ آیو کل اوہے ویا سبحان اساں جو وارو ہے کاڑے ویندی میری کاڑے ویندی امیری کاڑے ویندی پیری کڑے گاڑو گھوٹ کڑے مڑ مقامن جو واری سندو کوڈ اڑو ڈینے کوترو او سمر ٹھائے وا سکھڑی چار کرے جکا سکرات میں کم اچے قبر میں کم اچے حشر میں کم اچے سبھی سکھڑ تن جو کامیاب پر صلات جڑی کا سکھڑی ہے کر صلوات شریف بن قسمن جی ایک او درود آ درود موکلن والے کے نبی جی محبت نہ ہے زبان ہلے تھی پئی بس سینو سکھ کا خالی آ او درود حضور جی بارگاہ میں ملائک پہنچائیں تھا بے او درود آ جو پان والے کے نبی جی محبت پانی جان کھاں ودھیک پانی اولاد کھاں ودھیک پانی والدین کھاں ودھیک والناس اجمعین جے کے بھی انسان جہان میں آنے سبنی کھاں ودھیک انہی درود لائے مجھے سائیں فرمائے اسماء صلاة اہل محبتی و عارفہم محبت آران جو درود اسا بدھوں بھی تھا انہوں نے کہا سجانوں بھی تھا پیا دوستو جیش کرے بھی سینے میں آ تو جو آواز نبی سائیں خدا جی قدر سا بدھے تو جی محبت نبی سینے میں آ تو کہ نبی پاک سنانے تو جو دعا گھرو تو خدا آسان میں بھی سنانے پہ پیدا کرے انہی دردی سنانے پہ پیدا کرے دوستو یاد رکھو در تو در آئے پر دردی آل جڑے سرکار مدینۃ المنورہ کا ہجرت فرمائے مکہ المکرمہ میں آیا ہاں مکے کا ہجرت فرمائے مدینہ تشریف سے آئے تھوڑے عرصے کھاں بعد جو قدر جو مانوا چل لگا مدینہ والا حیران تھی ویا آدھو تو کچھ نہ تھوں اتنا مانو کاتھوں کھارائے تھو مشورہ کیوں پانا میں اساں بھی ہس پہ طاقت کچھ کھڑی ہلو سبحان تے کچھ نہ کچھ گڈ کرے نکتا بارگاہ میں پہتا سلام لینو سائیں سلام ورائیو یا رسول اللہ فدا کو ابی و امی یہ اسا جو حقی نظرانوں قبول تھے جڑے انہیں چاہیے عرض کیوں حضور نہ ہاو کئی نہ ہکئی چپ کیا وہی نازل تھا قرآن خیال قل لا اسالکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا فرمان مجھا نبی ماں کہ اجور جو سوال کون چاہ تو ماں جو اجور ایو ہے تو مجھے قریب سا مجھے عزیز سا پیار رکھو نبی جی آل سا پیار واجب ہے یہ وہ پیار وہ پیار مجھے انیا قرابت تے مفسر کھڑو کچھ گالھایو کان جو کاڈے خالا کان جو کاڈے پر کبھی دلیل نبی جی آل آل علی آل علی آل بطول آل حسن
آل حسین، آل عقیل، آل جعفر، آل عباس فرمان تھا تو مجھو عجر ایہو آئے جب عجر و مکتا دیو تھا مجھو عجر ایہو آئے اللہ لما غدت فی القربا مجھے قریباً سا محبت رکھو مجھے قریباً سا پیار رکھو تو علی سائیں بھی قرابت میں آئے ود میں ود قریب علی آئے نبی جو ساوٹا چاچے جو فرزندہ حضور سائیں علی جے چاچے جو فرزندہ نبی جو ساوٹ آئے علی سائیں بطول جو گھوٹ آئے سبحان اللہ علی جے رو بیو قریب نبی جو نہ ہے قریب گھنا ہن غلام تا گھنا ہن عاشق تا گھنا ہن نبی جی قرابت میں ودیق قریب مولا علی آئے او علی شاہ مردہ شیر یزدہ قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار نہ ہے کو فاتح مگر آہت علی آہے نہ ہے کا تلوار یہ آہت علی جی تلوار آہے تمہاں کا خبر ہوں دی تو جکا جنگ عہد میں حلی آہے این صحابہ کرام شہید چاہن سون جے تعداد میں چھو بحکم نبی جا عمل میں نہ دوں فرمایوں تا مشرق پہ جو آیا ہے تاں کہ ایک ہدایت آ تو کو بھی مدینہ کا باہر نہ نکلے شہر میں جنگ تھیندی وہ بے خبر ہوندا گھٹن گلن جو پتہ نہ ہوندو تا غالب تھی جو بھی ہدایت یہ ہے تو مال غنیمت کے ہاتھ نہ لائے جو یہ بئی فرمان جے کہ سرکار جا انہوں نے پورا نہ کیا کہہ رو صدمہ پہتو ایک ایڑو وقت آئے ہوا جو اکیلو مجھے سائیں بیٹھ ہوا 500 کافرن جو نبی تے حملو آ پان کریم جن اعلان کرے فرمائن تو آئے کو ان کے منتشر کرے ان کے پرے کرے سبنی بدھو علی بدھو حضور جی بارگاہ بیو نہ آئیو مگر علی تس یا رسول اللہ حکم ای علی پرواہ نہ رکھی تو مجھے ہکڑی تلوار آ ایڈو 500 تلوار ہون ماں چھا تو کرے سکا پر نا ان کے نبی کریم جو حکم ہو جو کو جان کا زور پیار ہو جنہی علی کا حکم پہتو حاضر مجھا سائیں علی 5 قدم سائیں کو پرے تھی نارو ہیوں نارے تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر جر یہ نارو بلند تھو انتشار پہ جیو کافرن میں کو کاڈے بھگو پنی ٹوپی کری کندو رمال کرو جتی کری کو کاتے تھابے میں چی آو پنسو کافر بھجی آ تھوڑی دیر کا بعد وری بیئر سرکار تے حملہ تھو تھے وری اعلان فرمائن تھا ساگ وری نروار تھی باہر تلوار کے للکارے تھے جنہیں نظر علی جی انہی کافرن سے پہتی تو وری نارو ہرن تھا نارے تکبیر اللہ اکبر انہی نارے لگل سا کو کاڑے ہو کو کاڑے ہو تھوڑی دیر کھا بعد مجاہد صحابی جکہ ہڈو ہڈے ویلا اچے گڈ تھیا تو مجھے سائیں ہتھ مار کے اشارہ کرے تو علی دے انہو منی ذرا خیال تھا بدو انہو منی و انا منہو اے علی ماں محمد مجھو آئے ماں محمد و علی مجھو آیا کہہ رہے ہیں مولا علی جو شان آئے سبھی صحابہ اکھن جا نور ابو بکر صدیق عمر فاروق عثمان غنی سبن دی نبی پاک تعریف کی آئے پر ہر ایک جو شان نرالو آئے علی جو شان نرالو آئے اللہ پاک تاکے حق جی محبت لے اوان جو سینوں سکھ سان محبت سان مضبوط رہے پھر پکچاری والے وقت میں زبان سان جی کلمے کا نہ بھول جے کیم جے ہارے اسا پجے دل بنے کے سجانے مصطفیٰ جی پاک دامن کے پکڑے ہو سبھی جو آمین ہاں دل سان دعا گھرو دعا کھاماد خطبہ تھیندو نماز سندھی انہی کھاماد ٹریوں عرض کیا قبول کن جاؤ
छुपे थी आ चवंदा त साईं चंदो कंदो अरे चंदो पंहिंजे झोली में रख मूंखे तूं चंद जी बुख न आहे ख़ुदा मूंखे ॾाढो ॾिनो आहे रब जे कलम सां खावां थो खुटे नथो पियो नबी जो फैज़ आहे नबी जी पाक नज़र आहे अॼु नज़र मुस्तफ़ा जी तव्हां वटि पहुची रही आहे नबी पाक तव्हांखे ॾिसी रहियो आहे हिकु कंहिंखे मुंहिंजो साईं सुञाणे रहियो आहे انه مني وانا منه هي علي اسام جو آهي اسان علي ام جو آهي ڪيتن شان علي جو بلند آهي اني جي لاءِ جن کي علي جي محبت آهي ڪم سچا ڪن الٽا ڪم نه ڪن جن کي جن کي علي جي محبت آهي ۽ علي جن شيء سان پيار رکي ٿو اها تا پياري ٿو जंहिंखे अलीअ खे जंहिंखां नफ़रत आहे उन खां तव्हां नफ़रत कयो अॼु मनशियात आम हली रही आहे घरनि में ओताकुनि में महफ़िलनि में ॾंडा कुंडा हलनि था अदा इन घर घोट खां पाण खे बचायो सिक साईं जे सीने में रखो क़यामत में जेको कमु अचे उन जो इश्क रखो उन जी मुहबत रखो उन सां प्यारु रखो इहे कम त अञा बेफ़ाइदा आहिनि इहे तोखे ज़रूर में नुक़सान मारींदा जे फ़ाइदे वारो कमु आहे त मुस्तफ़ा जी ग़ुलामी आहे नबी जी ग़ुलामी जहिड़ो ॿियो कमु आहे ई कोन को ज़ात जी ग़ुलामी हर मोमिन खे अता कर हाणे शिक सां दुआ घुरो अर्ज़ु कुम टी ॻाल्हि लंगर ख़ुदा वासे थियो आहे सभिनि जे लाइ मानी तयारु आहे को बि ईअं न वञे बग़ैर लंगर जा खाई वञे क़बूल क़बूल खाईंदव त घणा मयार खाधो वेंदा कहिड़ी बुख आहे साईं खे अला बाग ॾिनो आहे ॿिन्हिनि खे खाराए असांखे सभु कुझु आहे अदा सभु कुझु आहे हितां गिरड़ो खाई त ॾिस न हितां गिरड़ो खाई त ॾिस न इहो पेट में पवे मज़ो ई मज़ो आहे तव्हांखे कहिड़ी ख़बर बीठा साईं सभिनी खे लाह लाह दावत आहे को बि सवाइ मानी खाइण जी न वञे नमाज़ थींदी ख़ुतबो थींदो ख़ुदा वासे लंगर थींदो सभिनी जे लाइ मौजूदु आहे रब करीम बरकत ॾींदो ख़ुदा जे फज़ल कर्म सां रब जे फज़ल सां बरकत सां इहो ताम थींदो हर को खाई धाउ करे वेंदो हिन गुनाहगार लाइ दुआ घुरो ख़ुदा कामिल शफ़ा था करे मालिकनि जो कर्म हो मदीने जो मां छा ॻाल्हियूं ॿुधायां रहमत ई रहमत आहे नूर ई नूर आहे बरकत ई बरकत आहे सुभानअल्लाह कहिड़ी तारीफ़ कयो तारीफ़ करे करे मुंझी पोइ वरी शुरू कर वरी मुंझी पोइ तव्हांजो आख़िरी दम ताईं तूं तारीफ़ कमा हक़ पूरी न करे सघंदे जंहिंजो सना ख़ान रब जलील या सना सना आहे दुआ कयो असांजी निस्बत नबी सां क़ाइमु रहे दाइमु रहे रबना वत कबल मिना इन कंत समील अली وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم اغفر لي وارحمني اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي انك انت التواب الرحيم ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا انت مولانا انصرنا على القوم الكافرين انصرنا على القوم الكافرين انصرنا على القوم الظالمين انصرنا على القوم الشياطين اے کائنات جا مالک خالق معبود مقصود حق پنج شان جي هڪائي جي پيار نبي كريم محمد مصطفی جو محبب اسان جا حق قبول فرما اسان جي دعاؤں قبول فرما اسان جي حالت رحم فرما اسان کي گناہ جي معافي ملي مجا اللہ حقيقي عيد خوشي جو جهارو آ اسان کي وا خوشي راضي
نصیب کر جگہ خوشی مدینہ وارے سائیں کئی جے خوشی جا سبب نبی سائیں بجھایا اساں کے عطا کر اساں کے خالی نہ کر اساں کے محروم نہ کر اساں جو درد جو داہوں اساں جو آہوں اساں جو فریادوں مدینہ تے امام پہنچا آمنہ جے لال ور پہنچا بطول جے بابے ور پہنچا حسنین کریم جے نانے ور پہنچا براہوں بیکار ہوں گناہ جا بار کھڑی آیا ہوں مجھا مولا زندگی سا گناہ میں گرم کیا اسا کے نفس ہمارے بھلائے چھڑے ہوا شیطان حق کا پرے کر چھڑے ہوا اسا جو حال جد ہوا اج تجھے کرم جو دہار ہوا فضل جو دہار ہوا رحم جو دہار ہوا عطا سخا جو دہار ہوا اسا جو ہاتھ قبول کر اسا جو داہوں قبول کر اسا جو ہاتھ قبول کر براہوں بے کار گناہ گار مجھا مارس بچانے جی پارس تھی پڑے وقت جی پارس تھی اسا جی اولا جی پارس تھی مجھا مولا ہر مومن کے غربت کو بچا فقر فاقر کو بچا پہنچو محتاج رکھ مجھا مولا جی راہوں تیرا ہوں تو نائی تو مالک کا تو خالق کا تو معبود تو مقصود یا حی یا قیوم برحمت کا سغیر امن عذاب کا سجیر صلی اللہ علیہ خیر خلقہی سیدنا و محبوبنا و محبوب قلوبنا محمد و علی آلہ و اہل بیتہ و صحابہ اجمعین آمین بجاہ سید المرسلین رحمت للعالمین رحمت للعالمین یا رب العالمین إلا الله محمد رسول الله.